العزيز من الشيطان الرجيم. ولقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. عن الإرباز بن سارية رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم بنا ذات يوم فأقبل علينا وأذن موعظة بليغة ذرفت منها العيون وبدلت فقلنا كأنها موعظة مودة فأوثئنا يا رسول الله. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة وإن تأمر عليكم عبد حبشي فإنه من يئس منكم بعدي فسيرى اختلافا كثيرا فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المتمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجذ وإياكم محدثات الأمور فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أخرجه الترمذي وابن ماجه. الله رب العالمين کی رہنمائی کے لیے قوموں کی ہدایت کے لیے کتابوں کو نازل فرمایا اور انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والسلام کو مبعوث فرمایا. کتابوں کا نازل ہونا اور انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والسلام کا مبعوث ہونا رب کی رحمت کی دلیل. اللہ رب العزت نے بٹکی ہوئی مخلوق کے لیے بکھری ہوئی راہ حق سے ہٹی ہوئی دنیا کے لیے اپنے برگزیدہ چنے ہوئے معزز اور مکرم رسول علیہم الصلاۃ والسلام دنیا کے اندر بھیجے تاکہ لوگ کتابوں سے رہنمائی حاصل کریں اور جیتی جاگتی تصویر انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والسلام کی سیرت سے رہنمائی حاصل کریں اور ایک چشمہ صافی سے اپنی پیاس کو بجھائیں. جس قوم نے جس امت نے اپنے نبی کے طریقے پہ چلنا شروع کر دیا اپنے نبی کی رہنمائی میں دین اور دنیا کو سوارنا شروع کر دیا وہ دنیا کے اندر بھی کامیاب ہو گئے اور آخرت کے اندر بھی اللہ نے ان کے ساتھ کامیابی اور کامرانی کا وعدہ. جو لوگ قدم قدم پہ اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ اور طاہرہ کو نمونہ بناتے قول بھی فعل بھی کردار بھی اخلاق بھی نماز بھی روزہ بھی زکوٰۃ بھی اور حج بھی اور جہاد بھی جس طرح ان کے نبی نے یہ کام کیا اس طرح کام کرتے ہیں دنیا کے اندر بھی عزت اور عظمت اور قیامت کے دن بھی کامرانی اور جنت الفردوس کے مستحق. اور جن لوگوں نے اپنے نبیوں کی رہنمائی کو بلا دیا فراموش کر دیا پیارے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو چھوڑ دیا سیرت طیبہ سے رہنمائی نہ لی اپنی مرضیاں کرتے رہے دین کو
اپنا کاروبار سمجھ لیا، جب دل چاہا عمل کر لیا، جب دل چاہا چھوڑ دیا۔ ایسے لوگ دنیا کے اندر بھی ذلیل و خوار ہوئے اور قیامت کے دن بھی ایسے لوگوں کے مقدر میں ذلت اور خواری ہی ہوئے۔ میرے محترم بھائیوں، ہمارے پاس اللہ رب العزت کے عطا کردہ دو تحفے جن کا کوئی مقابل نہیں ہے، کوئی ثانی نہیں ہے، عظیم الشان تحفے ہیں۔ پہلا تحفہ جو کہ رہتی دنیا تک رہے گا، ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین، قرآن مجید کا تحفہ، فرقان حمید کا تحفہ، شفاء لما فی الصدور کا تحفہ، یہدی للتی ہی اقوم کا تحفہ، اللہ رب العزت کے کلام کا تحفہ، رہتی دنیا تک ہمارے پاس کوئی مسئلہ، کوئی پریشانی، کوئی دکھ، کوئی غم ہو، قرآن مجید ہماری بہترین رہنمائی کرتا ہے۔ قرآن ہمیں سیدھی راہ پہ چلاتا ہے۔ اللہ کا کلام ہمارے دلوں کے زنگ کو اتارتا ہے۔ شرط یہ ہے کہ کوئی قلب سلیم لے کے آئے، کوئی خالص دل لے کے آئے، تعصبات کی عینک کو اتار کے پڑھے۔ اپنوں کو بھی چیلنج ہے اور بیگانوں کو بھی، اگر کوئی صاف دل سے اس کتاب ہدایت کا مطالعہ کرے، مسلمان ہوگا تو مومن بن جائے گا، کافر ہوگا تو مسلمان بن جائے گا۔ دوسرا تحفہ، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صاحب قرآن، مکہ اور مدینہ کے اندر زندگی بسر کرنے والے، آپ کی سیرت طیبہ طاہرہ، آپ کے فرامین، آپ کے اقوال، آپ کی تقریرات، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اور کردار، اخلاق، رحمت للعالمین ہونا، بشیر اور نذیر ہونا، رؤوف اور رحیم ہونا، صادق اور امین ہونا، امام الانبیاء، شفیع الموحدین ہونا، فاتح ابواب الجنہ اور فاتح کائنات ہونا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت ہمارے پاس موجود ہے۔ اگر کافر لوگ اپنی آنکھوں سے یہ تعصبات کی پٹی اتار دیں، مخلص ہو کے اللہ کے رسول علیہ السلام کی سیرت کا مطالعہ کریں، تو کبھی کلمہ پڑے بغیر رہ نہیں۔ اتنے اتنے پیارے نمونے ہیں۔ لیکن میرے محترم بھائیوں، دنیا نے قرآن کے ساتھ کیا سلوک، اپنوں اور بیگانوں نے اس تحفے کی کتنی قدر کی، اپنے آئے رہنمائی نہیں لی، رہبری قرآن سے حاصل نہیں کی، اس کو پڑھا نہیں ہے، اس کو سیکھا نہیں ہے، اس کو سمجھا نہیں ہے، اس کو پڑھ کے اپنی آنکھوں سے آنسو بہائے نہیں ہے، اپنی پیاس کو بجھایا نہیں ہے۔ ہاں، ہمارے اپنوں نے قرآن کے ساتھ کیا سلوک کیا، اس کو غلاف میں لپیٹ کے رکھ دیا گیا، اس کو نمازوں میں کبھی کبھی پڑھ لیا گیا، اس کے ساتھ دکانیں اپنی چمکائی گئی، تبھی فروشیوں کی دکانیں کھولی گئی، اور قول و قرار کے لیے اس قرآن کو لوگوں نے استعمال کیا، اور پڑھنے پڑھانے کے لیے، کل کھانے کے لیے لوگوں نے قرآن کو استعمال کیا۔ حالانکہ قرآن اس لیے نازل ہوا تھا، اس کے ساتھ ساتھ چلتے دل بھی، زبان بھی، آنکھیں بھی، کان بھی، قدم بھی،
جس طرح قرآن کہتا ہماری سیاست بھی اس طرح ہوتی، ثقافت بھی اس طرح ہوتی، تہذیب بھی اس طرح ہوتی، تمدن بھی اس طرح ہوتا، عبادات بھی اس طرح ہوتی، عقائد بھی اس طرح ہوتے، چال ڈال بھی اس طرح ہوتی، چلنا پھرنا بھی اس طرح ہوتا، گھر بازار بھی اس طرح ہوتا، مسجد مدرسہ بھی اس طرح ہوتا، مگر ہم نے قرآن کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کیا، رمضان میں پڑھ لیں گے، نمازوں میں سنا لیں گے، نہ پڑھنے والوں کو پتا، نہ سننے والوں کو پتا۔ میرے محترم بھائیو، یہ اپنوں کا سلوک ہے، اور بیگانوں نے کیا سلوک کیا؟ انہوں نے بھی اللہ کے کلام کی قدر نہ کی، نہ سمجھتے کہ قرآن مدینے والے پہ آیا، نہ سمجھتے قرآن امت محمد کے لیے آیا، اور کافروں کم از کم یہی سمجھ لیتے کہ اللہ کا یہ کلام ہے، عیسیٰ علیہ السلام کا رب بھی اللہ ہے، موسیٰ علیہ السلام کا رب بھی اللہ ہے، عیسائیوں یہودیوں تم بھی رب کو مانتے ہو، کم از کم رب کا کلام ہی سمجھ لیتے، اللہ کا کلام سمجھتے ہوتے اس کو ٹھوکرے تو نہ تم مارتے، اللہ کا کلام سمجھتے ہوتے اس کو لیٹرین کے اندر تو نہ پھینکتے، اللہ کا قرآن سمجھتے ہوتے اس کو کبھی جوتوں کے ڈھیر کے نیچے تو نہ رکھ۔ اپنوں نے بھی قدر نہیں کی اور قرآن کی قدر بیگانوں نے بھی نہیں کی، اس لیے امت بھٹک رہی ہے، کافر بھی ذلیل ہو رہے ہیں، امت بھی خوار ہو رہی ہے، اور ہم نے سیرت طیبہ طاہرہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آمینہ کے لال، عبداللہ کے لخت کے جگر، فاطمہ کے باپ، حسنین کے نانا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی قدر نہیں کی۔ قدر کی ہوتی تو ہماری شکلیں اسلامی ہوتی، ہمارے کاروبار اسلامی ہوتے، چہروں پہ داڑیاں ہوتی، پانچ وقت کے نمازی ہوتے، عورتوں سے پردہ کروایا ہوتا، ظلم زیادتی نہ کرتے، کرپشن نہ کرتے، ڈاکے نہ مارتے، چوریاں نہ کرتے، حق کسی کا نہ کھاتے، رشوت کبھی نہ لیتے، سود کا بائیکاٹ کرتے، جھوٹ کا بائیکاٹ کرتے، دلوں میں بغض نہ ہوتا، حسد نہ ہوتا، اپنے پڑوسیوں کو تنگ نہ کرتے، کافروں کے قانون اپنے ملکوں میں نافذ نہ کرتے، مجاہدین کے خلاف امریکیوں کا ساتھ نہ دیتے، ہندوؤں سے مذاکرات کبھی نہ کرتے۔ آمینہ کے لال علیہ الصلوۃ والسلام کی قدر کی ہوتی، فرمان ماننے ہوتے، اقوال سننے ہوتے، بخاری مسلم کو پڑا ہوتا، دنیا بھی سنور جاتی۔ وما آتاکم الرسول فخذو وما نہاکم عنہ فانتہوا۔ اور بھائیو، ربیع الاول کا مہینہ ہے، ربی کا موسم آتا ہے، بہاروں کا موسم آتا ہے، سبزے اگ آتے ہیں، درختوں پہ پھل لگ جاتا ہے، فضا معطر ہو جاتی ہے، چمن معمور ہو جاتا ہے۔ بتاؤ، اگر کسی انسان کو ربی مل بھی جائے، بہاریں مل جائے، کیا وہ پسند کرتا ہے کہ خزاں کا موسم آ جائے؟ کیا بہاروں پہ کھو جانے پہ خزاں کی رت آئے وہ روتا ہے؟ آج کس طرح میرے بھائی سنت چھوڑ کے، بدعت اختیار کر کے خوشیاں مناتے ہیں، کس طرح داڑیاں رہ کے پھر مونڈ کے خوشیاں مناتے ہیں، نمازیں پڑھ کے پھر چھوڑ کے خوشیاں مناتے ہیں، ہزار روزی کما کے پھر سود کھا کے خوشیاں مناتے ہیں، نکاح کر کے بھی بدکاریاں کر کے خوشیاں مناتے ہیں، قرآن پڑھ کے بھی موسیقی کی دھن پہ ناچ کے خوشیاں مناتے ہیں، مسجدوں میں آ کے بھی، مدینے میں جا کے بھی، مکے میں جا کے بھی، اپنے بازاروں کے اندر پہاڑ بنا کے، مکہ مدینہ کی شبی بنا کے کس طرح خوشی مناتے ہیں؟ اور بھائیو، اللہ رب العزت نے تحفہ دیا، صحابہ نے قدر کی، بلال نے قدر کی۔ کیا خوب کہا بلال حبشی رضی اللہ عنہ نے، اللہ کے رسول علیہ السلام فوت ہو چکے ہیں،
میت پڑی ہوئی ہے رحمت کائنات کا جسد اطہر جسد مبارک پڑا ہوا ہے روح قبض ہو چکی ہے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے کہا صحابہ کرام نے کہا اذان کا ٹائم ہو گیا اذان کا ٹائم ہو گیا ابھی اللہ کے رسول اسلام کو دفنایا نہیں گیا بلال حبشی نے اذان دینا شروع کی اور جب اس کلمہ پہ پہنچے اشہد ان محمد رسول اللہ تو بلال بھی رو رہے تھے صحابہ مدینے کی فضا میں سوگ تھا صحابہ پریشان تھے غم زدہ تھے اس طرح لگتا تھا کلیجے باہر نکل چکے ہیں دل لٹ چکے ہیں گردنیں گر چکے ہیں آنکھیں جھک چکی ہیں مدینے والے پریشان تھے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے قدر کی پہچان کی شناخت کی اطاعت کی تابعداری کی فرما برداری کی محبت کے نمونے پیش کیے ہم نے کیا قدر کہاں قدر کی ہے دوغلی پالیسیاں منافقت عروج پہ ظاہر اور باطن اور دن کو مسجد میں رات کو میخانے میں جشن بہارا منائے تو مسلمان قوم پتنگ اڑائے تو مسلمان قوم بسنت منائے تو مسلمان قوم اور جس قوم کا گورنر کہے میں بسنت ہر صورت میں مناؤں گا اس جاہل سے کہو تمہیں تاریخ کا پتہ تک نہیں ہے شاید تمہیں اپنے باپ کا بھی پتہ نہ ہو بسنت رائے کون تھا اسلام کا دشمن تھا ہندو پلیت تھا اللہ کے رسول علیہ السلام کو گالیاں نکالنے والا تھا مسلمانوں نے حرکت میں مسلمان آئے اس کے خلاف دفاع دائر ہوئی اس کو پھانسی دے دی گئی ہندو اس بسنت رائے کی یاد میں بسنت منائے اے مسلمان تیرا تو یہ تہوار ہی نہیں ہے تیری تو یہ تفریح ہی نہیں ہے تیرا تو یہ مسئلہ ہی نہیں ہے یہ تو ہندو تھا یہ تو کافر تھا اسلام کا دشمن تھا اس کی یاد میں کبھی جشن بہارا منایا جاتا ہے اور کبھی جشن عید میلاد النبی محترم دوستو ہم نے اللہ کے رسول علیہ السلام کی قدر نہیں کی فرمان رسول علیہ السلام کی قدر سوچو ربیع الاول کا مہینہ تبدیلیوں کا مہینہ ہے ربیع آیا خزاں کی رت چلی گئی سہنے چمن کو اپنی بہاروں پہ ناز تھا آپ آئے تو ساری بہاروں پہ چھا گئے وہ بجلی کا کڑکا تھا یا سوتے ہادی عرب کی زمین جس نے ساری ہلا دی حبشہ کے دربار میں جعفر طیار رضی اللہ عنہ اللہ کے رسول اسلام کے چچا زاد درباریوں کے سامنے خطاب کر کے کہتے ہیں کن قوما جاہلیا اے حبشہ کے نجاشی ہم جاہل قوم تھے بچکاریاں کرتے تھے شراب پیتے تھے قتل و غارت کرتے تھے برے کام کرتے تھے پس آسمان کے رب نے ہم پر ترس کھایا ہم پہ رحمت کی ہماری ہدایت کے لیے خاتم النبیین کو مبعوث فرمایا امام کائنات علیہ السلام کو مبعوث فرمایا آپ آئے تو رحمت للعالمین بن کے آئے آپ آئے تو اتفاق اتحاد کا پیغام لے کے آئے آپ آئے یتیموں کا آسرا بن کے آئے غریبوں کا سہارا بن کے آئے مسکینوں کے ساتھی بن کے آئے لات مناج کے دشمن بن کے آئے رب کے وفادار بن کے آئے اللہ کے رسول اسلام نے ہم کو نماز پڑھنے کا کہا ہم کو اچھے کام کرنے کا کہا برے کام سے رکنے کا کہا اے حبشہ کے نجاشی یہ تو اللہ کا ہم پر احسان ربی آیا زندگیاں بدل گئی انقلاب آ گیا کہ نہ ہو جس میں انقلاب موت ہے وہ زندگی پانی کھڑا کھڑا بدبو مار جاتا ہے انسان کھڑا کھڑا تھک جاتا ہے دوستو اللہ کے رسول اسلام دنیا میں آئے
تو بڑے نقشے بدلے، بڑے جغرافیے بدلے، بڑے ماحول بدلے، بڑی پگڑیاں اتری، بڑی دستاریں کھینچی گئیں، بڑے چودراہٹوں کے خاتمے ہوئے۔ مکے میں ابو جہل کا خاتمہ ہوا، مدینے میں عبداللہ ابن ابی کا خاتمہ ہوا۔ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام آئے تو دعوت اور سیرت کا حسین امتزاج بن کے، حسن و جمال کے ٹیکر بن کے آئے، شرف انسانیت بن کے آئے، سید ولد آدم بن کے آئے۔ کہ آسمان کے رب نے قدم قدم پہ رہنمائی کی، جس کی رہنمائی رب کرتا ہو وہ کبھی بھی غلط راہ پہ چل سکتا، وہ کبھی غلطی نہیں کر سکتا۔ جس کی رہنمائی آسمان کا رب کرتا ہو، کافرو تم دہشت گرد کہتے ہو، تم قاتل کہتے ہو، تعجب کی اینک اتار کے تو دیکھو، تمہارے باپ دادا مکے کے اندر کھڑے تھے، نظریں جھکائے ہوئے تھے اور کہہ رہے تھے ہمیں معاف کر دو۔ تو اللہ کے رسول اسلام اگر دہشت گرد ہوتے، قاتل ہوتے، تو تمہارے دادے پردادے کو کبھی معاف نہ کرتے۔ آپ نے فرمایا لا تسریب علیکم اليوم، جاؤ مکے والوں، میں نے تم سب کو معاف، قدم قدم پر اپنے رہنمائی کی۔ غار حرا اقرا بسم ربک الذی خلق، پڑھ رب کے نام پہ پڑھ۔ کچھ عرصہ گزرا تو رب نے کہا یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا، رات کو اٹھا دی کرو، ابھی نماز فرض نہیں ہوئی تھی۔ اور پیارے رسول اسلام کو رب نے تہجد پڑھنے کا پہلے حکم، یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا، وقت گزرا رب العزت نے یہ بھی کہا یا ایھا المدثر قم فانذر وربک فکبر، بیٹھے نہیں رہنا بلکہ اٹھو اور مدثر، لوگوں کو ڈراؤ، لوگوں کو سمجھاؤ، رب کی کبریائی بیان کرو۔ پھر کہیں اللہ کہتا ہے یا ایوہ الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک، جو ہم تیری طرف وحی کر رہے ہیں، پیغام سنا رہے ہیں، اے میرے نبی آپ اس پیغام کو لوگوں تک پہنچا۔ کہیں اللہ کہتے ہیں یا ایوہ النبی قل لازواجک، اے نبی اپنی بیویوں کو، اپنی بیٹیوں کو، امت کی عورتوں کو کہہ دو کہ وہ پردہ کیا کرے۔ کہیں اللہ کہتے ہیں فذکر انما انت مذکر، آپ کا کام نصیحت کرنا ہے، آپ کا کام سمجھانا ہے، آپ دروغے مقرر نہیں ہوئے، آپ دعوت دیں، کوئی کلمہ نہیں پڑھتا، آپ پریشان نہ ہوا، قدم قدم پہ رہنمائی۔ لا تحرک بہ لسانک، جبریل امین وہی لے کے آتے، علیہ الصلوۃ والسلام قرآن لے کے آتے، تو اللہ کے رسول اور اسلام کے دل میں یہ بات ہوتی میں یاد کروں لوگوں تک پہنچاؤں گا، پیچھے پیچھے پڑھنا شروع کر دیتے۔ آسمان کے رب نے کہا آپ اپنی زبان کو حرکت نہ دیا کریں، اس قرآن کو آپ کے سینے میں محفوظ کرنا ہمارا کام۔ قدم قدم پہ رہنمائی۔ مکے والوں نے باتیں کی تو آسمان کے رب نے کہا وضحا واللیل اذا سجا ما ودعک ربک وما قلا وللآخرة خیر لک من الاولى ولسوف یؤتیک ربک فترضى، ان قریب رب تیری مدد کرنے والا ہے، اللہ تجھے کبھی نہیں چھوڑے گا۔ موسیٰ علیہ السلام رب کو راضی کرنے کے لیے دوڑ لگاتے ہیں، اللہ کے رسول کی باری آئی تو رب کہتا ہے میں تجھے خود ہی راضی کروں۔ الم نشرح لک صدرک ووضعنا عنک وزرک، قرآن شان بیان کرتا ہے، نعتیں پڑھنے والوں قرآن کی روشنی میں نعت پڑھا کرو، قرآن کی روشنی میں فضائل بیان کیا کرو۔ الم نشرح لک صدرک، موسیٰ علیہ السلام کہہ رہے تھے رب اشرح لی صدری، اللہ میرا سینہ کھول دے،
اور جب اللہ کے رسول علیہ السلام کی باری آئی رب نے کہا لم نشرح لک صدرک ہم نے تیرا سینہ خود ہی کھولا. موسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں ویسر لی امری اللہ میرے معاملات کو آسان کر دے, اور جب آپ کی باری آئی تو رب نے کہا ونیسرک للیسرا ہم تیرے معاملات کو خود ہی آسان آتینا کل کو فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر بے شک تیرے دشمن ہی کا نام و نشان مٹ جائے گا. اللہ نے قسمیں کھا کھا کے کہا آج ضرورت ہے اس بات کی سیرت کو بیان کرنا, فضائل کو بیان کرنا, شان کو بیان کرنا, کردار کو بیان کرنا. اور مسلمانوں ہم پر لازمی ہو گیا ہے سیرت کا مطالعہ کرنا بھی لازمی ہو گیا. پڑھو سیرت کی کتابیں, الرحیق المختوم پڑھو, سیرت ابن ہشام پڑھو, پڑھو سیرت کی کتابیں. آج سیرت پہ عمل کرنا لازمی ہو گیا ہے کہ ایک طرف کافر ہیں الجا رکھا ہے, اللہ کے رسول کی توہین کر رہے ہیں, کیچڑ پھینک رہے ہیں, کنکریاں پھینک رہے ہیں, تیر و تلوار کی بچھاڑ ہے, ہدف تنقید کا نشانہ بنا رکھا ہے, اور مسلمان سوئے ہوئے وہ خاکے چھاپ رہے, وہ کارٹون بنا رہے, وہ اللہ کے رسول کا نام لے کے اور بھائیوں اوپر سے پاؤں رکھ رہے, فٹ بال پہ لکھ کے تھوک رہے. اس میں کوئی شک نہیں کہ آسمان کے رب نے کہا انا کفینا کل مستحزین, کوئی کچھ کرے نہ کرے تیرا مذاق اڑانے والے ہم ان سے خود ہی نہیں. اس میں کوئی شک نہیں وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عظیم ہے, اس میں کوئی شک نہیں کہ اللہ رب العزت خود کہتا ہے وَلَا أَمْرُكَ إِنَّهُمْ لَفِي سَكْرَتِهِمْ يَعْمَهُونَ. میرے رسول علیہ السلام مجھے تیری عمر کی قسم ہے, ذات کی قسم ہے, بے شک تیرا دشمن ہی تباہ و برباد. ایک طرف کافر ایک طرف مسلمان ہیں, نہ جہاد کی سوچ ہے, نہ اتباع کی سوچ ہے, نہ اطاعت کی سوچ ہے, نہ کافروں سے بدلے لینے کی سوچ ہے. کافروں کو گستاخ کہتا کوئی نہیں, اور جو اطاعت کرتے ہیں ان پہ گستاخیوں کے فتوے, جو جنڈیاں نہیں لگاتے, پرچم نہیں سجاتے, جلوس اپنے نبی کا نہیں نکالتے, جو بینڈ باجے نہیں بجاتے, بانسریاں نہیں بجاتے, پہاڑیاں نہیں بناتے, جھوٹے نعرے نہیں لگاتے, ان پہ گستاخیوں کے فتوے اپنے لگا رہے ہیں, کلمہ پڑھنے والے لگا رہے ہیں. تو محترم بھائیو ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم سیرت کا مطالعہ کریں, سیرت پہ عمل کریں. ہماری کمزوریوں کی وجہ سے دوسروں کو موقع ملتا ہے اللہ کے رسول کو گالیاں دینے کا موقع اور بدعات کو رواج دینے کا موقع. جب ہم پورے لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ, جب ہم اللہ کے رسول کی زندگی کو نمونہ بنائیں گے تو کسی کو جرت نہیں ہوگی گالی نکالنے کی, بد کرداری کا الزام لگانے کی اور جھوٹے جشن منانے کی. اصل میں ہم لوگ ہم سے سستی ہوئی, ہماری سیرت بھی تو مسجد تک ہی ہے نا, ہماری سیرت بھی تو رفر دین فاتحہ آمین تک ہی ہے نا, ہماری سیرت بھی تو جلسے کانفرنس تک ہے نا, ہماری سیرت بھی تو اپنوں کا بائیکاٹ کر کے ہے نا, ہماری سیرت بھی اپنی مسجدوں کے دروازے دوستوں پہ بند کرنے پہ ہے, ہماری سیرت بھی تو اپنوں کو گالیاں نکالنے پہ ہے, تہمتیں لگانے پہ ہے, ہماری سیرت بھی تو دلوں میں بغض پالنے کی ہے نا. اگر ہم بھی مکمل سیرت پہ عمل پیرا ہوتے ان کی ذات پہ صفات پہ کیچڑ پھینکنے کا موقع. دو چیزیں اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے پیش کی, آج مسلمان بھی اس سیرت کو اپنا لے تو کیا بات ہو جائے, کتنا درجہ مل جائے, کتنا اعزاز مل جائے.
صفا کی پہاڑی پہ کھڑے ہو کر اللہ کے رسول علیہ السلام نے جو پہلا پیغام دیا تھا اے مسلمانوں اس کو اپنا لو. کہا یا معشر قریش قد لبست فیکم عمر من قبل فکیف وجدتمونی. مکے والو دعوت بعد میں دوں گا, تبلیغ بعد میں کروں گا, پیغام بعد میں سناؤں گا, وہی بعد میں تمہیں بتلاؤں گا, پہلے میرا تمہارے سامنے چیلنج ہے. میں تم کو کہتا ہوں بتاؤ میں نے تمہارے اندر 40 سال کا عرصہ گزارا, کبھی تم نے مجھ کو برا کام کرتے دیکھا؟ چیلنج ہے باطل کو. وقت آئے گا تو حدیث ہرقل کی بھی تشریح کریں گے کہ وہ ہرقل وہ کیسر روم دو کافر آپس میں تبادلہ خیال کر رہے ہیں. ابو سفیان بھی اس وقت کافر تھے, کیسر روم بھی کافر تھا, دونوں اللہ کے رسول کے بارے میں باتیں کرتے ہیں. قربان جاؤں دونوں کو رحمت کائنات کے اندر خامی کوئی نظر نہیں. چاند تھے, شمس تھے, منیر تھے, قمر منیر تھے. اللہ کے رسول علیہ السلام نے سیرت سامنے رکھی. علماء کرام, تاجروں, ساتھیو, اپنی سیرت پہلے لوگوں کے سامنے رکھو. اگر مسلمان اپنی سیرت و کردار کو ٹھیک کر لے تو کافر خود ہی کلمہ پڑھ لیں گے, اسلام پر آ جائیں گے. ہم نے نہ سیرت صحیح کی, نہ کردار ٹھیک کیا, نہ اخلاق اپنا بہتر بنایا, آپس میں گتھم گتھا, دینگا مشتی, لڑائی جھگڑے, فساد, ظلم و زیادتی, کہاں ہم نے سیرت کو اپنایا؟ تو اللہ کے رسول نے سب سے پہلے اپنی سیرت کو پہ. اور یہاں ہمارے بھائی سیرت کو چھوڑ کے خوش ہوتے ہیں, بدعت کو رواج دے کے خوش. چلو کسی بندے سے غلطی ہو گئی, داڑھی رکھی, مون ڈالی, غلطی ہوئی, کبیرہ گناہ, اس کو رونا چاہیے تھا, پشیمان ہونا چاہیے تھا, شرمندہ ہونا چاہیے تھا, نازم ہونا چاہیے تھا کہ سنت رسول کو میں نے کاٹا, میں نے مونڈا, میں نے فرض کو بلا دیا. الٹا خوشی منائی جائے, الٹا خوش ہوا جائے, دنیا کی خاطر چند یورپ کے ویزے تکے مل جائیں گے, اللہ کے رسول تم سے چھن جائیں گے, آمینہ کا لال تم سے چھن جائے گا. اور جو سنت رسول سے روگردانی کرتا ہے کبھی اس کو منزل نہیں ملا کرتی, کبھی اس کو عزت نہیں ملا کرتی, کبھی اس کو عظمت نہیں ملا کرتی. لاکھ کوشش بھی کر لے کبھی اس کو عروج ملا نہیں. پیارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے سیرت پیش کی اور پھر آپ نے کیا کہا؟ قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا تملک العرب والعجم. بھائیو, ساتھیو, بہنوں, بھائیو, علماء کرام, بس دو چیزیں گھر والوں, شیخ الحدیث بھی, مفتی حضرات بھی, پیر درویش بھی, امام خطیب بھی, دو چیزوں کو نمونہ بنا لیں, اپنی سیرت کو ٹھیک کر لیں, اپنے کردار کو ٹھیک کر لیں, بہنیں بھی اور بھائی بھی. اور اس کے بعد قولوا لا الہ الا اللہ, توحید کی دعوت دینی شروع کر دو, حق کا پیغام سنانا شروع کر دو. حاکمیت میں بھی شرک, ربوبیت میں بھی شرک, الوہیت میں بھی شرک, اسماء و صفات میں شرک آج کی دنیا کر رہی ہے, قبروں پہ شرک, مزاروں پہ شرک, مجاوری میں شرک, اللہ کے رسول علیہ السلام کی رسالت میں شرک. تم توحید کی سچی دعوت پیش کرنا شروع کر دو, پیغام توحید کا اور اخلاق اللہ کے رسول علیہ السلام کا, اخلاق اچھا, ادب و احترام اچھا, پھر دعوت دیتے چلے جاؤ. دیکھنا دنیا ہی پتہ نہیں ہوگی, دنیا کے دل بھی پتہ. آج 11 ربیع الاول 1431 ہجری, ہمیں اسلامی تاریخ کو یاد کرنا چاہیے اور اسلامی تاریخ کو رواج دینا چاہیے. بہت سارے لوگ آج بھی کانفرنسیں کریں گے اور کل بھی جشن میلاد منائیں گے اور کچھ لوگ عید نماز بھی پڑھیں گے. دوستو میرا سوال ہے, ہم چونکہ سب اللہ کے رسول علیہ السلام سے محبت کرتے ہیں اور محبت ایمان کا
حصہ ہے اور جو محبت نہیں کرتا وہ مسلمان ہو سکتا نہیں سب اللہ کے حصول اور اسلام سے محبت کرتے ہیں میں کسی مسلک کی بات نہیں کرتا میں ختم نبوت سے ڈاکہ ڈالنے والوں کی بات نہیں کرتا میں صحابہ کو گالیاں دینے والوں کی بات نہیں کرتا میں محبت کے دعوے کرنے والوں سے کہتا ہوں بتاؤ کیا ہم کسی موقع پر بھی اپنی مرضی کر سکتے ہیں کوئی بھی موقع دو باتیں آپ کے سامنے رکھوں گا ایک اللہ کے رسول اسلام کی ہے ایک صحابی کی ہے دونوں مقام پہ نہ رحمت کائنات نے اپنی مرضی کی ہے نہ صحابی رسول نے اپنی مرضی کی ہے جب اللہ کے رسول اسلام بھی اپنی مرضی نہیں کرتے اور صحابی بھی مرضی نہیں کرتا تو کیا آج کا کوئی مولوی مفتی یا مسلمان یا کلمہ پڑھنے والا اپنی مرضی کر سکتا ہے رب نے قرآن میں کہا وما كان لمؤمن ولا مؤمنة اذا قضى الله ورسوله امرا ان يكون لهم الخيرة من امرهم سورة احزاب ہے ہر کلمہ پڑھنے والا مومن ہر کلمہ پڑھنے والی بہن ایمان والے کہا جب اللہ اور اللہ کے رسول کا فیصلہ آ جائے پھر ان کے پاس کوئی اختیار رہتا سورة المیثاق آیت نمبر 65 فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدوا فی انفسہم حرج مما قضیت ویسلم تسلیما ہمارے تمہارے درمیان جشن عید ملانے پہ جشن عید منانے پہ اختلاف ہے صاف سیدھی سی بات ہے تم بھی کلمہ پڑھتے ہو ہم بھی کلمہ پڑھتے ہیں ہمارے تمہارے درمیان اختلاف ہو گیا ہے تم کہتے ہو 12 ربیع الاول کو جھنڈیاں لگانے چاہیے پرچم لگانے چاہیے بانسریاں بجانے چاہیے ہمسایوں کو ساری سرداج ڈول بجا کے تنگ کرنا چاہیے زبردستی چندہ وصول کرنا چاہیے اور لوگوں سے جھوٹے عہد و پیمان دینے چاہیے اگر کوئی جھنڈی اتار دے تو پولیس کا سہارا لے کے اس کے خلاف نکل آنا چاہیے تم کہتے ہو ہم کہتے ہیں اللہ کے رسول اسلام کی ولادت کی خوشی ہونی چاہیے آپ کے آنے کی خوشی ہونی چاہیے لیکن خوشی کا طریقہ اللہ کے رسول اور اسلام بتاتے ہیں خوشی کا طریقہ رب کا قرآن بتاتا ہے ہم کہتے ہیں عید دو ہے تیسری نہیں ہے جشن منانے جائز نہیں ہے جھنڈیاں لگانے پرچم سجانے پہاڑیاں بنانے جھوٹے نعرے لگانے بانسری بجانے اسلام اس کو نہیں کہتے چلو جی ہمارا تمہارا اختلاف ہو گیا ہے تو بھائیو فیصلہ کہاں سے کروانا ہے فلا وربک لا یؤمنون سورۃ النساء آیت نمبر 65 او اللہ کے رسول اسلام کے فرمان سے فیصلہ کروا لیتے ہیں تم تو کہتے ہو آج تک موجود ہیں ہم کہتے ہیں 63 سال کی زندگی ہے اور عمر ہے بعد میں وفات پا گئے تھے فرامین رسول اسلام موجود ہیں اللہ کا قرآن موجود ہے او فیصلہ کروا لے جس کے حق میں قرآن و حدیث فیصلہ کر دے وہ سچا اور جس کے خلاف فیصلہ ہو جائے اس کو چاہیے کہ وہ توبہ کر لے اور معاف دو واقعات اپنی مرضی نہیں جب 12 ربیع الاول کے جلوس کا جشن منانے کا کتاب و سنت سے ثبوت پیش نہیں کر سکتے تو پھر کہتے ہیں جی یہ تو دنیا داری ہے یہ تو کوئی گھر میں بچہ پیدا ہو تو خوشی منائی جاتی ہے پھر دین چھوڑ کے دنیا داری پہ آ جاتے ہیں مسجد نبوی اللہ کے رسول اور اسلام اقصا کی طرف منہ کر کے نماز پڑھ رہے ہیں کہ قبلہ اول مسجد اقصا ہے لیکن دل کیا چاہتا ہے کہ میں بیت اللہ کی طرح منہ کر کے نماز پڑھوں لیکن رحمت کائنات اور اسلام نے اپنی مرضی کی مولویوں تم اپنی مرضی کس طرح کر سکتے ہو تم شیخ الاسلام کس طرح کے بنے پھرتے ہو اللہ کے رسول سے بڑھ کر نہیں ہو رحمت کائنات سے بڑھ کر نہیں یا کہو ہم ان سے بھی بڑھ کر ہیں بات ہی ختم ہو جائے جھگڑا ہی ختم ہو جائے اللہ کے رسول امام القبلتین ہیں سید الثقلین ہیں امام الانبیاء ہیں اپنی مرضی نہیں کی دل چاہتا ہے کہ میں بیت اللہ کی طرح منہ کر کے نماز پڑھوں مگر
اپنی مرضی نہیں کی. آسمان کے رب نے قرآن نازل فرمایا قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها. اے میرے نبی تیرا بار بار آنکھوں کا اوپر اٹھانا, نگاہوں کا اوپر اٹھانا, ہم دیکھ رہے ہیں ان قریب آپ کو وہی قبلہ دے دیں گے جو آپ کی پسند. ثابت کیا ہوا؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی مرضی کی نہیں, دوسرا موقع. صحیح بخاری کی حدیث ہے ثمامہ بن اوصال رضی اللہ عنہ نے کلمہ پڑھ لیا, مسلمان ہو گئے, اخلاق سے متاثر ہو گئے, اللہ کے رسول کے پاس بیٹھے ہو گئے, پرانی باتیں کر رہے ہیں. اللہ کے رسول اسلام مجھے مدینہ بڑا برا لگتا تھا, اسلام بڑا برا لگتا تھا, آپ بڑے برے لگتے تھے, اب میں توبہ کر چکا ہوں, مجھے بہترین مذہب اسلام لگتا ہے, بہترین شہر مدینہ لگتا ہے, اور کائنات میں سب سے بہترین ہستی مجھے آپ. پھر کیا کہا ثمامہ نے, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انی خرجت من بیتی الى مکہ اعتمرو, میں گھر سے نکلا تھا عمرہ کرنے کے لیے, آپ کے ساتھیوں نے مجھے پکڑ لیا, میں پہلے کافر تھا, اب مسلمان ہو چکا ہوں. اللہ کے رسول اسلام عمرہ کرنے گھر سے نکلا تھا, آپ اجازت دیں تو میں عمرہ کر لوں. عمرہ بھی رحمت کائنات کی اجازت کے بغیر ہو سکتا؟ اور ہماری محبت تو یہ ہے, ہمارا پیار تو یہ ہے, ہمارے اللہ کے رسول اسلام کی اطاعت تو یہ ہے, کوئی نیکی والا کام بھی اللہ کے رسول کی اجازت کے بغیر ہو سکتا؟ یا پھر اللہ کے رسول سے پوچھ کے بتا دو ہم. آپ کہتے ہیں کہ موجود, کہ اللہ کے رسول بتا دے ہم بھی مان لیں. ساری زندگی تو آپ نے بتایا نہیں, ابو بکر کو, عمر کو, عثمان کو, علی کو, طلحہ کو, زبیر کو, سعد کو, سعید کو اللہ کے رسول اسلام نے بتایا نہیں. لگتا ہے تم سے محبت زیادہ ہے, بتا دو, کوئی ثبوت پیش کر دو. ثمامہ بن اوصال اپنی مرضی سے عمرہ نہیں کرتے, اور عثمان ابن عفان اپنی مرضی سے بیت اللہ کا طواف نہیں کرتے. کہا ساتھیوں نے عثمان تم نے طواف بڑے کیے ہوں گے, کہنے لگے لو مکسوہن سنتن کاملا واللہ ما طفت حتی یطوف بہ الرسول صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ کی قسم چند دن وہاں رہا, میں پورا سال بھی مکے میں رہتا جب تک میرے رسول علیہ السلام طواف نہ کرتے, میں کبھی طواف نہ. عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے کہا انی اعلم انک حجر لا تنفع ولا تضر, تو پتھر ہے حجر اسود, سن سکتا ہوتا تو جنت سے آیا ہوا پتھر سنتا, نہیں سن سکتے تو آج کے مردے بھی نہیں سن سکتے, فوت شدگان بھی نہیں سن سکتے, تو نفع نہیں دے سکتا, نقصان نہیں دے سکتا. اگر میں نے اللہ کے رسول کو دکھانا ہوتا میں کبھی نہ. ثبوت پیش کر دو یا ہم سے ثبوت لے لو. مورخین کا اتفاق ہے کہ اللہ کے رسول علیہ السلام 12 ربیع الاول کو فوت ہوئے, اور 1935 سے پہلے علماء کرام تم بھی یوم وفات مناتے تھے. ہاں 35 میں تم بھی اس کو یوم وفات کہتے تھے. یہ تو علامت توکلی کو کہو جس نے قاتل تم کو بنا دیا, یوم وفات بھی منایا, اور پھر حکومت سے گزٹ کے اندر عید میلاد النبی منوا لیا. تمہیں عید میلاد النبی منانے کے لیے انگریز حکومت کے ترلے کرنے پڑے, چھٹی منوانے کے لیے کافروں کے ترلے کرنے پڑے, اور ہم سنت کو ترجیح دیتے ہیں, اللہ کا قرآن لوگوں کے سامنے پیش کرتے ہیں, نبی علیہ السلام کا فرمان پیش کرتے ہیں. 12 ربیع الاول کو آپ دنیا سے رخصت ہوئے تھے, فوت ہوئے تھے, مورخین کا اتفاق ہے, اور پیدائش کے بارے میں اختلاف ہے. اکثر مورخین کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول اسلام 9 ربیع الاول کو, 20 اپریل کو, 571 میلادی کو اللہ کے رسول پیر والے دن 9 ربیع الاول. اور اگر عبد القادر جیلانی رحمہ اللہ کی بات مانیں, جن کے نام کی
ساتھی گیارہویں مناتے ہیں غنیت الطالبین جلد نمبر دو صفحہ نمبر 121 میں لکھا ہے اللہ کے رسول ربیع الاول میں پیدا نہیں ہوئے بلکہ 10 محرم کو پیدا. 10 محرم کو عبد القادر جیلانی رحمہ اللہ غنیت الطالبین کے اندر کہتے ہیں سارے جشن گئے ساری عیدیں گئی 12 ربیع الاول کی. دوستو چلو مان لیا, تمہاری بات مان لیتے ہیں کہ 12 کوئی پیدا ہوئے اور 12 کو وفات پائی. بتاؤ اسی گھر گھر کے اندر شادی ہو لوگ شادی خوشیاں بھول جاتے ہیں. 12 کو وفات پائی, اگر 12 کو ہی پیدا ہوئے صحابہ کرام 12 ربیع الاول کے دن کیا کر رہے ہیں؟ 12 ربیع الاول 11 ہجری جاؤ تاریخ کی کتابیں پڑھ لو اور کہو مولویوں سے کوئی حوالہ پیش کرے 12 ربیع الاول کو ابو بکر صدیق کیا کر رہے تھے؟ آئے اللہ کے رسول اسلام فوت ہو چکے ہیں, چہرہ پن الوار کو چوما اور کہا دو موتیں کبھی نہیں آئیں گی, ایک ہی موت ہے. اللہ کے رسول فوت ہو چکے ہیں. ادھر عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ رو رہے ہیں, ادھر علی المرتضی رو رہے ہیں. مدینے والے غمزدہ تھے تو کچھ ہی کیسے بنا. فاطمہ پریشان تھی, میرا ابو مجھ سے جدا ہو گیا. انس تم نے اپنے نبی اسلام کی قبر پہ مٹی کیسے ڈالی؟ رحمت کائنات کو دفن کیسے کیا؟ صحابہ پریشان. ام ایمن کے گھر میں صحابہ گئے, کہا مجھے اللہ کے رسول کی جدائی کا بھی غم ہے اور مجھے یہ بھی غم ہے کہ آج کے بعد جبریل امین نہیں آئے. صحابہ رو رہے, صحابہ پریشان تھے, امت کی آنکھوں سے آنسو نکل رہے تھے. مدینہ غم زدہ تھا, تو پہاڑیاں بنائے, تو ڈول بجائے, تو بانسریاں بجائے, تو موسیقی کی دھن پہ ناچے. نہ نماز, نہ روزہ, نہ جہاد, نہ داڑھی, نہ اسلام, نہ توحید, بس جشن عید میلاد النبی مناؤ, جنت کے ٹکٹ مل جائیں گے, جھوٹے وعدے ہیں. اللہ کے رسول کے صحابہ رو رہے تھے, پریشان تھے کہ آمینہ کا لال ہم سے جدا ہو گیا. رحمت کائنات نے کہا اللہ نے بندے کو اختیار دیا ہے, دنیا میں رہے یا میرے پاس آ جائے, تو میں نے اپنے رب کی ملاقات کو پسند کر لیا ہے. صحابہ پریشان, اللہ کے رسول کے ساتھی ابو بکر صدیق رو رہے تھے کہ اب اللہ کے رسول کی جدائی کا. چہرہ پن انوار دیکھا کرتے تھے, آپ کے پیچھے نماز پڑھا کرتے تھے, ہاتھ میں تلوار پکڑی دیکھا کرتے تھے. صحابہ رو رہے تھے, تو خوشیاں منا رہا کس نے؟ اس بدعت کو ایجاد کیا. منا ملا ملن بھائی سارے ہی امرنا تم. صحیح مسلم کی حدیث ہے جس نے دین کے اندر ایسا کام کیا. کہتے ہیں جی بدعت کی دو قسمیں ہیں, اور بھائیو حدیث میں آتا ہے کلو بدعت دلالہ وکلو دلالہ نار. ترمذی کی حدیث ہے, ارباد بن ساریہ روایت کرتے ہیں, ہر بدعت گمراہی ہے. کہا میری سنت پہ خلفاء راشدین کی سنت پہ عمل کرنا ہر بدعت گمراہی, اور گمراہی جہنم کے اندر لے جانے والی ہے. ملک مظفر گورنر عرب الفاطمی دور حکومت 604 ہجری میں اس نے عید میلاد النبی کا جشن منانا شروع کیا. سب مانتے ہیں کم از کم 600 سال اس کا ثبوت ملتا. ادھر ادھر سے روایتیں پیش کریں گے. وَأَمَّا بِنِعْمَتِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ, کی نعمت ملی ہے تو خوشی ہونی چاہیے. اور خوشی کا کون انکار کرتا ہے جو اللہ کے رسول اور اسلام کی ولادت اور بعثت کو خوشی نہیں اس کو ہوتی؟ ہم تو اس کو مسلمان ہی نہیں سمجھتے. خوشی تو ہونی چاہیے, مگر خوشی کا طریقہ بھی پیارے رسول اور اسلام کا ہونا چاہیے. ویسے عشق کے بھی دعوے ہیں, محبت کے بھی دعوے ہیں, پیار کے بھی دعوے ہیں, لیکن اللہ کے رسول اور اسلام سے کوئی ثابت. پہلے نمبر پر قرآن, قرآن میں ثابت کرو کہ رب نے حکم دیا ہو نبی علیہ السلام کو کہ اپنا یوم ولادت مناؤ, سابقہ نبیوں کے یوم ولادت مناؤ. قرآن میں رب نے کہیں نہیں کہا. اس کے بعد اللہ کے رسول علیہ السلام کا طریقہ بتلا دو. رحمت کائنات کی زندگی میں 40 سال نبوت سے پہلے ربیع الاول آیا, اور
23 سال نبوت کے بعد آیا 13 سال مکی زندگی 10 سال مدنی زندگی 63 مرتبہ ربیع الاول آیا پھر خلفائے راشدین کے دور میں ابوبکر صدیق کے دور میں 2 مرتبہ عمر فاروق کے دور میں 10 مرتبہ عثمان ابن عفان کے دور میں 12 مرتبہ علی کے دور میں 4 مرتبہ 30 سال خلافت کے ہیں کوئی بتائے کہ صحابہ کرام نے یوم ولادت کو منایا ہے تابعین بھی ہیں تبع تابعین بھی ہیں ویسے امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کا نام لیتے ہیں تقلید کی بھی بھائی باتیں کرتے ہیں اور بھائیو بتاؤ کیا امام صاحب نے یہ دن منایا ہے پھر کس نے منایا فاطمی رافضی خدیث بدباطن نے یہ دن منایا اور آج تک ہندوستان پاکستان میں پہلے یوم وفات منایا جاتا تھا پھر یوم ولادت منایا جاتا ہے ترقی کرتے کرتے اب اس حال کو امت پہنچ چکی ہے کہ دیکھ لو گلیوں بازاروں میں سونا آیا کہ سج کے گلیاں بازار اتنی محبت ہوتی تم نماز نہ پڑھتے ہوتے جہاد نہ کرتے ہوتے عقیدہ اختیار نہ توحید کا کرتے تیرے پہ داڑھی نہ تمہارے ہوتی بینر لگا کے سود کے کاروبار بھی توحید کو چھوڑ کے بھی بینر لگا کے محبتوں کے اظہار ہو رہے ہیں اس کو محبت نہیں کہتے اللہ کے رسول غریبوں کی مدد کیا کرتے آپ کا اپنا گھر سجا ہوا نہیں تھا مدینے والوں کے گھر سجے ہوئے نہیں تھے غریبوں کی مدد کرتے آج غریبوں کو کوئی پوچھتا نہیں ہے اور گلیوں بازاروں میں زبردستی چندہ کس نے دن منایا جنڈیاں لگانے کا کس نے کہا کہ رسول موسیقی کے آلات توڑنے آئے تھے نا توڑنے آئے علی توڑ دو جو گانے سنے موسیقی کی دن کانوں میں سنائے اور اس کے کانوں میں گرم سلاخیں دوزخ کے اندر لگائی توڑنے آئے اور یہ رات 12 بجے کے بعد شو شروع ہو جاتا ہے سوئے ہوئوں کو اٹھا دیتے ہیں یہ محبتوں کے ثبوت ہیں یہ محبتوں کے ڈول بجائیں گے بانسری بجائیں گے پہاڑیاں بنائیں گے اب تو بیت اللہ کی شبی بھی اب تو مسجد نبوی کی شبی بھی قبر کی شبی بھی بنائی جا رہی ہے عورتیں بھی مرد بھی ڈرما والا چوک کے آس پاس جلوس نکلیں گے انعامات ملیں گے دوستو یہ کون سا کہتے ہیں ہماری دلیل کیا ہے اکثریت اس کو کرتی ہے اکثریت دلیل ہو سکتی اکثر فرعون کے ساتھی اکثر قارون کے ساتھی اکثر حمان کے ساتھی اکثر ابو جہل کے ساتھی آمینہ کے لال کے تو 313 تھے تھوڑے ہی کلمہ پڑھنے والے تھے عشرہ مبشرہ تھے اکثریت تو گناہ والے راستے پہ چلتی ہے قلیل من عبادی الشکور کہتے ہیں جی ہم اس لیے مناتے ہیں عیسائی بھی تو منا رہے ہیں ہم بھی منا رہے ہیں اور عیسائیوں کی دیکھا دیکھی من تشبہ بقوم فہو منہم جو کسی قوم کی مشابہت کرتا ہے وہ ان میں سے ہو جاتا ہے کہتے ہیں جی ابو لہب نے لونڈی کو آزاد کیا تھا انگلی کے اشارے سے تو جہنم کے اندر عذاب ان کو کم ہو گیا ہے دلیل یہ پیش کرتے ہیں او بھائیو کس طرح کی باتیں کرتے ہو عشق رسول اسلام کا اور طریقہ ابو لہب کا پیش کر رہے ہو یہ کون سی دلیل ہے پہلی بات خواب کبھی شریعت بن سکتے خواب نے دیکھا جی عباس بن عبد المطلب نے خواب کبھی شریعت بن سکتے نہیں نبی کا خواب شریعت ہوتا ہے دوسروں کے خواب کبھی شریعت بن سکتے نہیں دوسری بات عباس بن مطلب سے روایت کرنے والا بندہ کوئی نہیں بن واسطہ بیان ہو رہی ہے روایت بھی مرسل ہے روایت بھی ضعیف ہے تیسری بات واقعہ قبول اسلام سے پہلے کا ہے چوتھی بات کافر مشرک رب کا قرآن تو کہتا ہے کہ جو مشرک ہو اس کا کوئی بھی عمل قبول ہوتا نہیں تو وہ اس کا عمل کیسے قبول ہو گیا سارے اعمال برباد پھر اس کی نیت بھی اسلام والی نہیں تھی جس کی نیت خالص نہ ہو اس کا عمل بھی قبول ہوتا نہیں علماء کرام کل کو پچھتاؤ گے یہ دنیا جشن عید میلاد کے نام پہ ناچ گانے کر رہی ہے گانا بجانا کر رہی ہے ظلمتیں اندھیرے ہیں
کل کو تم بھی پچھتاؤ گے، شروع کیا کیا تھا، ہو کیا گیا ہے، آج ہی پابندیاں لگا لو، آج ہی رکاوٹیں کھڑی کر لو، آج ہی اسلام کی سچی سنت کو لوگوں کے سامنے پیش کرو. لقد كان لكم في رسول الله اسوة حسنة. اللہ کے رسول کی سنت کیا ہے؟ جس کو خوشی ہے، صحیح مسلم کی حدیث ہے، آپ نے فرمایا سوموار کا روزہ رکھا کرو. اس دن میں پیدا ہوا تھا اور اس دن مجھ پر وہی نازل ہوئی تھی. جس کو خوشی ہے وہ سوموار کا روزہ رکھا کرے نفلی. یہ خوشیاں کیسی ہیں؟ کھانے پینے، حلوے، مانڈے، دیگے موت میں لے کرتے ہیں، آوارہ گردیاں ہوتی ہیں.